بہت ہی زبردست قسم کے کوالٹی والے بچے ہیں ماشاءاللہ سے بہترین، بہت ہی زبردست بڑے حوانے والی دو بچوں والی بکری چیک کریں ماشاءاللہ سے، بیتل بکری ہے اگٹورو، اس کے نیچے دو بچے ہیں، بہت ہی زبردست بچی ہے ماشاءاللہ سے، بہت بڑا حوانہ ہے ماشاءاللہ سے بکری کا، اور جو بچے ہیں نا وہ بہت ہی اعلیٰ کوالٹی والا بکرا اور بکری ہے، خوبصورت بہت ہی زبردست بہترین بکری ہے ماشاءاللہ سے، یہ دیکھیں بالکل مناسب قیمت والی ہے، لے چلو گٹورو بچن لے، حوانہ دور سے چیک کریں بکری کا، بکری ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست قسم کی بکری ہے، اور اس کے جو بچے ہیں وہ بھی بہت ہی زبردست بچے ہیں، وہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں، بچے آ گئے ہیں اس کے، بچن لے آؤ، یہ مکھی چینی، یہ جو فرنٹ پہ آپ کو نظر آ رہا ہے نا لمبے لمبے کانوں والا، یہ بکرا ہے، اور جو پیچھے ہے نا وہ پٹ ہے، دو بچولی اور بہت ہی زبردست بچی ہے ماشاءاللہ سے، ٹور ہوگا لے چلو، یہ بکرا ہے اور وہ پیچھے پٹ ہے، واپس لے آؤ، بچے بہت ہی خوبصورت ہیں اور بہت ہی کوالٹی والے بچے ہیں، بہت ہی زبردست قسم کے کوالٹی والے بچے ہیں ماشاءاللہ سے بہترین، یہ دیکھیں دودھ پی رہے ہیں ابھی، بالکل مناسب قیمت ہے ان کی، ریٹ ان کا جو لکھا ہوا نا وہ بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھا ہوا ہے، بکری کا حوالہ بھی ماشاءاللہ سے کافی زبردست اور بہترین ہے، یہ چیک کریں، لے چلو بس دوسرے جانا لو، بس دوسرے جانا لو، اس بکرے کو نا آپ 2025 کی قربانی کے لیے بھی تیار کر سکتے ہیں، 2025 کی قربانی کے لیے بکرا بہت ہی زبردست تیار ہوگا، بہت بڑا بنے گا ماشاءاللہ، بچے والی بکری چیک کرنے میں بالکل مناسب قیمت میں بچے والی بکری ہے، اور اس کے ساتھ جو بچے بہت ہی اعلیٰ قسم کا بکرا ہے، مکھی چنا 2025 کی قربانی پہ بھی آپ اس کو لگا سکتے ہیں، یہ جو بکری ہے نا یہ دو دانت ہے، دانت چیک کرو نا بکری دے، یہ دیکھ رہے بھائی یہ دو دانت ہے، بس اور دیا، اور بکری کی ہائٹ بھی ماشاءاللہ سے اچھی ہے، دودھ بھی ماشاءاللہ سے اچھا خاصا ہوتا ہے، اس کی میں آپ کو حوالہ وغیرہ چیک کرواتا ہوں، بکری ٹور ہوگا لے چلو، بچے دن لے بکرا اس کے ہے، اور حوالہ اس کا چیک کریں ماشاءاللہ سے، بکری کے نیچے اچھا خاصا دودھ ہوتا ہے، دو دانت اونچی لمبی ماشاءاللہ سے بکری ہے، بالکل مناسب قیمت والی بکری ہے، یہ دیکھیں بہت ہی بہترین، یہ اس کا بچہ آگے بکرا، زبردست بہت اعلیٰ نسل کا کوالٹی والا مکھی چینا بکرا ہے، اس کو 2025 کی قربانی بھی آپ رکھ سکتے ہیں، پال سکتے ہیں، 2025 کی قربانی والا بکرا ہے، اگر ٹورو جالر چیک کریں بکرے کی ماشاءاللہ، ایک اصل بکرا ماشاءاللہ سے کوالٹی والا ہے، جالر والا نسلی بکرا ہے، واپس لے کے آؤ، بکرا بہت ہی زبردست بکرا ہے، نیچے اکیلا بکرا یہ 15,000 تک اکیلا بکرا ہوگا کوالٹی والا، کیونکہ بس لے چلو ٹھیک ہے دوسرے جانا لو، ماشاءاللہ بہت ہی زبردست دو دانت اور مکھی چینا خسی بکرا چیک کریں بھائی، دو دانت اور خسی بکرا ہے، بالکل مناسب قیمت میں موٹا تازہ مکھی چینا بکرا ہے، بہت ہی پیارا خوبصورت اس کا فیس ہے ماشاءاللہ سے، وائٹ اس کی آنکھیں ہیں، لمبے لمبے کان والا بہت ہی زبردست بہترین بکرا ہے ماشاءاللہ سے، بکرا ماشاءاللہ سے کافی زبردست اور کافی موٹا وزنی بکرا ہے، بہترین بکرا ہے، خسی بکرا ہے، دو دان خسی بکرا، بالکل مناسب قیمت والا ہے، موٹا چوڑا اس کا سینہ ہے ماشاءاللہ سے، چیک کریں اس طرح کے بکرے لوگ 40-40 45-45 ہزار کے سیل کرتے ہیں اس طرح کے لوگ بکرے، مگر ہمارا وہ کام نہیں ہے، ہم جو ریٹ لکھتے ہیں ہمارا ریٹ بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھا ہوتا ہے، موٹا تازہ لمبے لمبے کانوں والا ماشاءاللہ سے دو دانت خسی بکرا چیک کریں، اس کی جو ڈیمانڈ لکھی ہوئی ہے نا وہ بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھی ہوئی ہے، بکرا بھی ماشاءاللہ سے زبردست اور کافی بہترین بکرا ہے ماشاءاللہ سے، اگر ٹور لے چلو، یہ دیکھ لیں باپ تو ٹوٹل صحت مند ہے، بالکل مناسب قیمت میں، واپس لے آؤ، خوبصورت بہترین بکرا ہے ماشاءاللہ، موٹا تازہ گوشت والا بکرا ہے، ابھی جو یہ بکرا ہے نا ابھی اسی طرح کا قربانی تک آپ لیں گے نا تو آپ کو 55-60 ہزار کا بکرا ملنا ہے قربانی کے دنوں میں، اس طرح کا بکرا قربانی کے دنوں میں، ابھی تو یہ بالکل مناسب قیمت میں سستے بکرے ماشاءاللہ سے، اونچا لمبا موٹا تازہ دو دانت اور خسی بکرا ہے ماشاءاللہ سے، وزنی بکرا ہے، اس کا سینہ چیک کریں گوشت سے بھرا ہوا سینہ ہے ماشاءاللہ سے،
بکرا بالکل یہ مناسب قیمت میں اور بہترین بکرا ہے، صاف طرح صحت مند موٹا تازہ بکرا ہے، چیک کریں، اور سستا ہے بالکل، قربانی والا موٹا تازہ اونچا لمبا بکرا ہے، مکھی چینا بہت ہی زبردست قربانی والا بکرا ہے، چیک کریں بھائی، بہت ہی خوبصورت بکرا ہے ماشاءاللہ سے، لمبے لمبے کانور ہے، خسی بکرا یہ دیکھیں، مشینی خسی ہے، اصل خسی ہے، بہت ہی زبردست موٹا تازہ دو دانت خسی بکرا ہے، دانت ہم آپ کو اس کے چیک کروا دیتے ہیں، دانت اگر ٹورے کر بڑا واپس لے آؤ، اس کی آپ جالر چیک کریں، خوبصورتی چیک کریں، بکروں کا ریٹ دن بدن بڑھ رہا ہے، جو ابھی لے لیں گے نا قربانی کے لیے تو وہ بہت زبردست رہ جائیں گے، ان کو مناسب مل رہے ہیں، واپس لے دان چیک کرو، خسی بکرا گوشت والا موٹا تازہ، یہ دیکھیں دو دان، چھوڑ دیو، بکرا بالکل مناسب قیمت میں اور لمبے کان والا ہے، موٹا تازہ، مکھی چینا موٹا چوڑا، اس کا سینہ ہے، آپ اس کا سینہ چیک کریں ماشاءاللہ سے، گوشت والا ہے، سارا کا سارا اس میں گوشت ہے ماشاءاللہ سے، زبردست قسم کا بکرا ہے، لمبے لمبے کان والا، مکھی چینا ماشاءاللہ سے خوبصورت، اس کی خوبصورتی چیک کریں آپ، جالر چیک کریں ماشاءاللہ، باخت دور تھا، صحت مند ہے، بالکل قربانی والا بکرا ہے، زبردست قسم کا، اور ڈیمانڈ بھی بالکل مناسب لکھی ہوئی ہے، انشاءاللہ جس بھائی کے پاس بھی بکرا جائے گا نا تو ان کا دل خوش ہو جائے گا جب ان کے پاس پہنچے گا، تو یہ شریف ترین بکرا ہے، بالکل شریف ہے، اور خسی بکرا ہے، خسی بکرے کی ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے دوسرے بکروں کی بہ نسبت، لمبے لمبے کانوں والے اور پور مکھی چینے، یہ دیکھیں اس کا سینہ وغیرہ چیک کریں، لمبائی چیک کریں، گوشت والا سارا بکرا ہے ماشاءاللہ سے۔